सीरत उन-नबी स्टडी एंड रिसर्च सेंटर ऑल इंडिया मिली काउंसिल व मरकजी सीरत कमेटी ज़िला गुलबर्गा के ज़ेर एहतमाम 6वां सालाना रहमतुल्लिल आलमीन तकसीम इनामात व तहनीती जलसा 12 जनवरी को खमर कॉलोनी में मौजूद शालीमार पैलेस फंक्शन हॉल में सुबह 10:30 बजे रखा गया है। इस जलसे में सीरत उन-नबी मुकाबलेजात में जीत हासिल करने वाले तुलबा व तालिबात को कैश प्राइज और सभी पार्टिसिपेट करने वाले तुलबा व तालिबात को गिफ्ट और सर्टिफिकेट दिए जाएंगे। डॉक्टर असगर चुलबुल और दीगर जिम्मेदारों ने कहा है इस जलसे में सैयद शाह हाफिज मोहम्मद अली अल हुसैनी साहब को मनसब सज्जादगी, चांसलर केबीएन यूनिवर्सिटी और कर्नाटका स्टेट वक्फ बोर्ड मेंबर इलेक्ट होने की मसरत पर तहनीत पेश की जाएगी और खतीबुल हिंद मौलाना उबैदुल्ला खान आज़मी वाइस प्रेसिडेंट ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इलेक्ट होने पर इन्हें तहनीत पेश की जाएगी और साथ ही हैदराबाद से मौलाना सैयद उमेश नक्शबंदी को भी तहनीत पेश की जाएगी। इसके अलावा इस प्रोग्राम में गुलबर्गा के उर्दू सहाफ़ती खिदमात के लिए एम.ए. हकीम शाकिर, हामिद अकमल और अजीजुल्ला सरमस्त और कन्नड़ा मीडिया के लिए राज्योत्सव अवार्ड हासिल करने पर रामकृष्णा बड़शेशी, देवैया गुत्तेदार, जयतीरिथ पाटिल और हनुमंत भैराया मड़गी के अलावा सोशल वेलफेयर फील्ड में अच्छी खिदमत देने पर यूसुफ मरपल्ली और हाजी जमीलुर रहमान, गवर्नमेंट में अच्छी सर्विस देने के लिए अमीन मुख्तार अहमद, सैयद जमालुद्दीन अलियास रफ़ीक कादरी को भी अवार्ड से नवाजा जाएगा और ख़ासकर इस जलसे में उबैदुल्ला खान आज़मी और सैयद उमेश नक्शबंदी का खुसूसी खिताब होगा। इस मौके पर तमाम स्कूल टीचर्स, पेरेंट्स, तुलबा व तालिबात और शहरियान गुलबर्गा से जलसे में शिरकत कर तुलबा व तालिबात का हौसला बढ़ाने की गुजारिश की गई है। सीरत उन-नबी स्टडी एंड रिसर्च सेंटर कर्नाटक की जानिब से और ऑल इंडिया मिली काउंसिल और मरकजी सीरत कमेटी ज़िला गुलबर्गा के ज़ेर एहतमाम 6वां सालाना जलसे रहमतुल्लिल आलमीन तकसीम इनामात व तहनीत का अजीमुशान जलसे-आम 12 जनवरी को बरोज़ इतवार सुबह 10:30 बजे बमुकाम शालीमार पैलेस फंक्शन हॉल खमुस्लाम कॉलोनी में मुनक़िद किया गया है। इस जलसे में मुल्क की मायानाज़ शख्सियत मोहतरम जनाब अल्लामा खतीबुल हिंद उबैदुल्ला खान आज़मी, नायब सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और तक़द्दुस माब हज़रत सैयद शाह हाफिज़ मोहम्मद अल हुसैनी साहब क़िबला सज्जादा नशीन दरगाह हज़रत ख्वाजा बिन नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह और हैदराबाद के आलिम दीन सैयद अहमद वमेज़ नदवी नक्शबंदी साहब इस इजलास को खिताब करेंगे। तमाम तुलबा व तालिबात जो इन मुकाबलेजात में जो 16 नवंबर से 1 दिसंबर तक जो इनामी मुकाबलेजात का इनेकाद अमल में लाया गया था, इसमें हुस्न क़िरात, नात ख़्वानी, हदीस, तकरीरी, तहरीरी, कुरान क्विज़, सीरत क्विज़ में जुमला 2000 से ज़ायद तुलबा व तालिबात ने हिस्सा लिया है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास यहाँ 100 तलबा व तालिबात को इंशाअल्लाह जो अव्वल, दुवम, सुवम, चारुम जो नक़द रकम हमने जो देने का ऐलान किया था वो इंशाअल्लाह इन तुलबा व तालिबात को ये तमाम मुअज़्ज़िज़ मशाइख़ उज़्ज़ाम, उलमा इकराम और दानिशवारान मिल्लत अपने दस्त मुबारक से इन तमाम तुलबा व तालिबात को अपने वो इनामात तक़सीम करेंगे। इस जलसे में अहम जो दूसरी जो तहनीत है, मोहतरम जनाब तक़द्दुस माब हज़रत सैयद शाह अली अल हुसैनी साहब क़िबला सज्जादा नशीन बनने की मसरत में और चांसलर केबीएन यूनिवर्सिटी और रुकन कर्नाटका स्टेट वक्फ बोर्ड के हैसियत से मुंतखब होने की मसरत में इनको तहनीत पेश की जाएगी। साथ ही साथ मौलाना उबैदुल्ला खान आज़मी साहब को नायब सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मुंतखब होने पर इनकी भी तहनीत की जाएगी और साथ ही साथ तहरीरी में और खतूत में जो अपनी नुमाया खिदमत अंजाम दिए हैं मोहतरम सैयद अहमद उमेश नदवी साहब, उनको भी इस इजलास में तहनीत पेश की जाएगी और साथ ही साथ सहाफ़ती खिदमत में जो अरसे दराज से हमारे गुलबर्गे में जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं, तकरीबन 55 साल से एम.ए. हकीम शाकिर साहब और 50 साल से हामिद अकमल साहब और 47 साल से जनाब अजीजुल्ला सरमद साहब अपनी सहाफ़ती खिदमत सहाफ़ती मैदान में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, इनको तहनीत पेश की जाएगी। और बरादरान वतन श्रीमान रामकृष्णा बड़शेशी जो रियासती राज्योत्सव अवार्ड उनको मिला है, इंडियन एक्सप्रेस में वो अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं उनको, और साथ ही साथ
دیویا گتیدار جو ایڈیٹر ہیں وجے کرناٹک کے، یہ بھی تقریباً 25 سال سے اپنی خدمات کرنا اخبارات میں دیتے آ رہے ہیں. ان کو جو ریاستی سطح کا بیسٹ رپورٹر کے حیثیت سے انہیں ایوارڈ دیا جا رہا ہے ان کی. اور جے تیرتھ پاٹل وہ بھی تقریباً 30 سال سے زائد دیگر اخبارات میں اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں ان کو. اور ہنمنت راؤ بہرا مڈگی یہ بھی تقریباً 27-30 سال سے کنڑا اخبارات میں اپنی نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. اور بالکل جو ہماری جو نیوزز ہیں جو بالکل غیر جانبدارانہ طور پر وہ اس کو کوریج کر رہے ہیں. اور بالکل ہمارے گلبرگے میں جو بھی پرابلمس ہیں، مسائل ہیں، ان کو اچھی طریقے سے اقلیتوں کے ہو یا دیگر قوموں کے ہو، اس کو ایک حق کے طور پر اس نیوز کو لکھ کر کے آواز کو اٹھاتے ہیں. ان کی بھی اس موقع پر تہنیت کی جائے گی. میں تمام اسکول کے اساتذہ والدین سے گزارش کرتا ہوں کہ 12 جنوری کو صبح 10:30 بجے شالیمار فنکشن ہال میں تشریف لائیں. اور جو طلباء و طالبات جو انعامات حاصل کیے ہیں تقریباً ان کو ایوارڈ سے نوازا جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ باقی جو طلباء و طالبات جو تمام ساتوں جو مقابلہ جات میں حصہ لیے ہیں ان کو بھی انشاءاللہ سرٹیفکیٹ اور تحفوں سے نوازا جائے گا. بچیاں جو حصہ لے چکے ہیں انشاءاللہ 12 تاریخ کے دن شالیمار فنکشن ہال میں اسناد تقسیم ہوگی اور انعامات تقسیم کیا جائے گا. اور ساتھ ساتھ جو اساتذہ جو طلباء اور طالبات کا جو امتحانات لیے ہیں جن کے پیچھے ان کی محنت ہو چکی ہے ان کو بھی انشاءاللہ انعام دیا جائے گا. میں گزارش کرتا ہوں شہر گلبرگہ کے ان تمام طلباء اور طالبات کے اولیاء سے وقت مقررہ پر ضرور حاضر ہو جائے، کیونکہ اس پروگرام کے اندر، اس جلسے کے اندر معناس شخصیات بھی، سجادگان بھی موجود رہیں گے. ساتھ ساتھ ملک کی مشہور و معروف شخصیت حضرت مولانا علامہ ہمارے بہت بڑے عالم دین ہیں اعظمی صاحب تشریف لائیں گے، جس میں ان کا خطاب بھی ہوگا. اور حیدرآباد سے مولانا احمد عمیر صاحب جو استاد حدیث ہیں یہ بھی تشریف لا رہے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں تمام اہلیان گلبرگہ سے جو طلباء اور طالبات امتحان دے چکے ہیں تمام کا حاضر ہونا لازمی اور ضروری ہے، اور اس میں شرکت کریں اور ساتھ ساتھ اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی حاضر ہو جائے. جیسا کہ جلسے کا عنوان ہے جلسہ رحمت للعالمین تقسیم انعامات و تہنیت، تو اس اجلاس میں سب سے پہلے تو کچھ علماء کرام کے خطابات ہوں گے جو بیرون شہر سے تشریف لا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد طلباء اور طالبات کے درمیان جنہوں نے 7 مقابلہ جات میں حصہ لیا ہے ان کے درمیان انعامات اور اسناد کی تقسیم عمل میں آئے گی. اور پھر اس کے علاوہ کچھ مشائخین کرام اور کچھ علماء کرام اور پھر اس کے علاوہ مختلف شعبہ جات میں اپنی نمایاں خدمات انجام دینے والے حضرات کو تہنیت پیش کی جائے گی. لہذا اولاً اس موقع پر میں عالی جناب ڈاکٹر محمد اصغر صاحب چلبل کو مبارکباد دیتا ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں تمام طلباء، طالبات اور تمام شرکائے مقابلہ جات سے اور ان کے والدین اور اولیاء سے اس بات کی گزارش کرتا ہوں کہ وہ 12 جنوری 2025 کو منعقد ہونے والے شالیمار فنکشن ہال میں منعقد ہونے والے اجلاس میں ضرور بھی ضرور اپنے طلباء اور طالبات کے ساتھ شرکت فرمائیں. اور آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی عالی جناب ڈاکٹر محمد اصغر صاحب چلبل اور ان کے ساتھ جو ٹیم کام کر رہی ہے ان تمام کی تمام لوگوں کی خدمات عالیہ کو اللہ رب العزت شرف قبولیت سے ہمکنار فرمائے. آمین. اس جلسے اس پروگرام کے ذریعے مسلسل 6 سال سے ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب نے خصوصاً طالب علم اور طالبات میں جو ہے نا دین کے معلومات کو عام کرنے کے لیے یہ جو کارروائی 6 سال سے مسلسل چلتے آ رہی ہے، میں انہیں اپنے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور تمام اساتذہ اور اولیاء طلباء سے گزارش کرتا ہوں کہ آئندہ ہونے والے مقابلہ جات میں
اپنے اسکول کے زیادہ سے زیادہ طلباء اور اپنے گھروں سے اپنے تمام بچوں کو ان مقابلہ جات میں حصہ لینے کی ترغیب دیں اور مقابلے سے فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ میں آخر میں تمام مشائخ نظام اور جو ہے نا علماء کرام، دانشوران ملت، تمام لوگوں سے پھر ایک بار اپیل کرتا ہوں کہ اس جلسے میں ضرور شرکت فرما کر اس کو کامیاب بنائیں۔ آل انڈیا ملی کونسل و مرکزی سیرت کمیٹی کی جانب سے چھٹا اجلاس زیر اہتمام جلسہ بعنوان جلسہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم و تہنیت و تقسیم انعامات بتاریخ 12 جنوری بروز اتوار صبح 10:30 بجے بمقام شالیمار فنکشن ہال میں منعقد کیا گیا ہے۔ میں گلبرگہ کی عوام الناس سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ اس جلسے میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل فرمائیں، اور خصوصاً اس جلسے میں خطاب فرمانے کے لیے خطیب الہند مقرر شعلہ بیان حضرت مولانا علامہ عبید اللہ خان اعظمی، نائب صدر آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کا خصوصی خطاب ہوگا۔ دوسرے مقرر تلنگانہ کے مشہور عالم دین حضرت مولانا سید امیز ندوی و نقش بندی صاحب، استاد حدیث دارالعلوم حیدرآباد، ان کا خصوصی خطاب ہوگا۔ گلبرگہ کی عوام سے خصوصاً ادباً گزارش کرتا ہوں کہ اس جلسے میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل فرمائیں۔ بمقام شالیمار فنکشن ہال 12 جنوری صبح ٹھیک 10:30 بجے۔